अस्सलाम वालेकुम। आज एक बार फिर काजी हनीफ मुल्तानी का बयान लेकर हाजिर हुए हैं। बाप मालदार आदमी था लेकिन बड़ा बखील था। औलाद को खर्चने के लिए पैसे नहीं देता था। मर गया, मौत आ गई। बेटा बड़ा खुंदकी था, तुरशरू तबीयत का, तुलख तबीयत का था। अशरफियों का थैला भरा और कब्र में रख दिया। तूने जिंदगी में हमें खाने को नहीं दिया, ले अपने साथ ही ले जा, अपने साथ ही ले जा। कब्र में रख आया। बाद में परेशानी हुई, यार मैंने कोई अक्लमंदी की, बाप क्या उनको गिन रहा कोई, या बाप कोई खरीद फरोख्त कर रहा है। गलती करी, जिंदगी में तो उसने ना दिए, मरने के बाद तू वहां रखाया, पागल है। अब तो काम आ जाते, अब तो बच्चों के काम आने थे ना। खुद ही फैसला कर लिया, चलो अब कौन सा उसने खर्च कर लिए हैं, कब्र खोद के निकाल लाते हैं। रात को गया, कसी ले गया, कब्र खोदने का इंतजाम ले गया और रोशनी का भी इंतजाम करके ले गया। वहां जाके जब कब्र खोद दी, लैद खोल ली, तो उसने तो थैला भर के रखा था ना शर्फियों का। अब कहता है कि सर से लेकर पांव तक एक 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 करके अशरफी, जिस तरह औरतें सितारे ताकती हैं और दुपट्टों पे, सारे जिस्म पे यूं लगी, सारे जिस्म पे यूं लगी हुई हैं। तो माथे पे जो लगी थी उसको उतारने के लिए ये 2 उंगली मैंने लगाई। कहता हो इतनी आग लगी, सब कुछ छोड़ वहीं और कब्र को बंद कर, और फिर दही में रखता था, मुंह में रखता था, दवाओं में रखता था, चैन ना आया। आखिरकार शाह अब्दुल अजीज देलवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में गया और जाकर कहने लगा, हजरत पता नहीं मेरी उंगलियों में कोई चीज निकलती है, मल्ला, फोड़ा, फुंसी, ये क्या है, चैन नहीं आती, आग लगी हुई है रात दिन। अल्लाह वाले ने कुछ पढ़ा और दम करके पूछा, अब भी है? उन्होंने कहा उसी तरह है। फिर शाह साहब ने कुछ पढ़ा और दम फरमाया, फरमाया अब भी है? कहने लगा अब भी वैसे ही है। फिर तीसरी मर्तबा दम किया, पूछा अब भी है? उन्होंने कहा जी कोई फर्क नहीं पड़ा। फरमाया झूठ बोलते हो, ये मल्ला नहीं, फोड़ा नहीं, फुंसी नहीं, ये और कोई तकलीफ नहीं, जहन्नुम की आग हो सकती है। जहन्नुम की आग हो सकती है बस, और कोई चीज ऐसी नहीं जो कम ना करे। फिर बता दिया जी, शर्माता नहीं बताता हूं, बाप के कब्र में गया था, इस तरह करके पैसे रखे थे, बाप ज़कात नहीं देता था, मैंने उतारने की कोशिश की। फरमाया अब तो एक ही दवा है, जा वुजू कर, 2 रकात नफिल पढ़ और बाद में अल्लाह की कुदरत को याद कर करके आंसू बहा, आंखों से निकला हुआ पानी इन उंगलियों को मल ले, तब खैर आवेगी। न इसकी दवा है, न दरिया में, न समंदर में, न खुश्की में, न डॉक्टरों पे, न तबीबों पे, न हकीमों पे, किसी पे इसकी दवा नहीं है। इसकी दवा आंखों में है, अल्लाह से डरकर आंसू बहा और वो मलिया। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुबारक है वो आंख जो अल्लाह के कहर से डर के रोती हो। जहां जहां आंखों का पानी लग जाता है, जहन्नुम की आग हराम कर दी जाती है। अल्लाह ताला सबके रोजे, सबकी तिलावत, सबकी इबादत कबूल फरमाए। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 आदमियों की दुआ रद्द नहीं की जाती। 3 आदमी ऐसे हैं जिनकी दुआ वापस नहीं लौटाई जाती। एक आदिल बादशाह, इंसाफ करने वाला बादशाह, एक मजलूम, और फरमाया एक रोजादार की दुआ लौटाई नहीं जाती, रद्द नहीं की जाती, बल्कि हर रात मुनादी ये मुनादी करता है, ऐलान करता है, गुनाहगारों सिहकारों आओ, दरियाए करम जोश में है, माफ करने वाला करीम तैयार है। तेरे गुनाह रेत के जर्रात से बढ़ गए, तेरे गुनाह समंदर के झाग से बढ़ गए, तेरे गुनाह पहाड़ के वजन से ज्यादा हो गए, तेरे गुनाह दरख्तों के पत्तों से ज्यादा हो गए, तेरे गुनाह इतने हुए जमीन और आसमान का खला पुर कर दिया। तेरे दफ्तर गुनाहों के मुंतहा नजर तक नजर आते हैं,
فرمایا رحمتوں والا مہینہ لے آیا ہوں، کرم والا، بخشش والا، مغفرت والا، توبہ کرنا تیرا کام ہے، دریائے کرم میں غوطہ دے کر معاف کرنا میرا کام ہے۔ کس قدر کریمی ہے، کس قدر رحیمی ہے، اللہ کو اپنے بندے سے کتنا پیار ہے، کتنا انس ہے، کتنی محبت ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کوئی بندہ ایک دفعہ کہتا ہے یا اللہ، 10 مرتبہ آواز آتی ہے لبیک یا عبدی، او میرے بندے مانگ کیا مانگتا ہے۔ علماء کرام نے لکھا ہے مانگنے والوں نے بڑا کچھ مانگا اور اللہ تعالیٰ کریم ہے، عطا کیا۔ ایک آدمی مدینہ منورہ سے باہر نکلا، احرام باندھا، تلبیہ پکارنے لگا لبیک لبیک لبیک، احرام باندھ کر کہنے لگا لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، او میرے پروردگار میں حاضر ہوں، بے نیاز خالق و مالک میں حاضر ہوں، تیرے دربار میں آیا ہوں، معافی مانگنے آیا ہوں، گناہوں کا ڈھیر ختم کرانے آیا ہوں، گناہوں کے دفتروں کو چھپانے آیا ہوں، ستاری فرما۔ غیب سے آواز آئی لا لبیک، تیری حاضری منظور نہیں۔ ایک نوجوان نے بھی سنی، وہ کہنے لگا بڑے میاں اس گرمی میں اگر حاضری منظور نہیں، میں نے بھی آواز سن لی، کیا کرو گے تکلیف اٹھا کر، کیا کرو گے مصیبت میں جا کر، کیا کرو گے پریشانی میں جا کر، جب حاضری منظور نہیں تو پھر دھکے کھانے کا فائدہ کیا۔ بڑے میاں نے رو دیا اور کہنے لگا نوجوان تو ایک دن میں یہ آواز سن کر گھبرا گیا، مجھے یہ آواز سنتے سنتے 53 سال گزر گئے۔ ہر سال آتا ہوں، آواز لگاتا ہوں لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، غیب سے ہی آواز آتی اللہ لبیک۔ 53 سال گزر گئے آواز سنتے سنتے، پر میرے پاس بھی کوئی دوسرا دروازہ نہیں، کوئی دوسری چوکھٹ نہیں، کوئی در نہیں، کوئی میرا چاہنے والا نہیں، میرا خالق کوئی نہیں، میرا مالک کوئی نہیں، میرا داتا کوئی نہیں، میرا معبود کوئی نہیں، میرا پالنہار کوئی نہیں۔ منظور ہو یا نہ ہو میرا کام ہے سر جھکانا، اس کی چوکھٹ پہ زمین ہاتھ جھکانا، اپنے ماتھے کو رگڑنا، میرا کام منظور کرانا نہیں، میرا کام تو بندگی کرنا ہے۔ آواز آئی آج ہم نے یکدم 54 حج قبول کر لیے۔ اتنی سی بات کہلوانا چاہتے تھے، تو کہہ دے میرا کوئی نہیں، میرا کوئی نہیں، کہاں جاؤں، کس کی منت کروں، کس کی خوشامد کروں، کس کے دروازے پہ جاؤں، کس کی چوکھٹ پہ جاؤں، کس کے گھر جاؤں، اور در کوئی نہیں، گھر کوئی نہیں، مالک کوئی نہیں، خالق کوئی نہیں۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندہ یہ کہتا ہے تیرے سوا میرا کوئی نہیں، عرش ہلنے لگ جاتا ہے۔ عرش کے سامنے ایک ستون ہے وہ ہلنے لگ جاتا ہے۔ اللہ پاک پوچھتے ہیں تو کیوں ہلا؟ کہتا الہی معافی مانگ رہا ہے، رو رہا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ رہا ہے، اس کی بخشش ہوئی نہیں، میں کیسے ٹھہر جاؤں؟ روزے کی قدر و قیمت کا آپ کو پتہ ہی نہیں۔ حدیث شریف کی کتابوں میں ہے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے، مردوں سے قبر کا عذاب اٹھا لیا جاتا ہے چاند نظر آتے ہی۔
मुर्दे अर्ज करते इलाही ये चैन कैसा मिला, ये छुट्टी कैसे मिली, ये राहत कैसे मिली, ये सुकून कैसा मिला, ये आराम कैसा मिला। इतनी उम्र गुजर गई जलते जलते तबाह बर्बाद होते होते, ये आराम कैसा आया, ये तकलीफ कैसी खत्म हुई, ये सांस कैसा मिला, ये हमें दुख कैसा चला गया, ये सुख कैसा मिल गया। जवाब मिलता तुम्हें पता नहीं, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पे रमजान का चांद नजर आ गया। रमजान की बरकतें जिंदों से गुजरकर मुर्दों तक पहुंची, कब्र वालों तक पहुंची बरकत। जहन्नुम के दरवाजे बंद करा दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और हुक्म होता है जन्नत को आरास्ता करो, जन्नत को मुज़य्यन करो, जन्नत को सजा दो। इसलिए मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत रोजे रख रख कर आ रही है, जन्नत को तैयार कर दो। इसलिए कहता है कि तेरे करम से बेनियाज, तेरे करम से बेनियाज और कौन सी शय मिली नहीं, तेरे करम से बेनियाज कौन सी शय मिली नहीं। झोली ही मेरी तंग है, झोली ही मेरी तंग है, पर तेरे यहाँ कमी नहीं। झोली ही मेरी तंग है, पर तेरे यहाँ कमी नहीं। मुझे मांगना नहीं आता, मुझे दामन फैलाना नहीं आता, मुझे झोली फैलानी नहीं आती। तेरा खजाना बड़ा वसी है, इतना खजाना है सारी दुनिया को खिला खिला कर करोड़ों साल गुजर गए खिलाते पिलाते, करोड़ों साल गुजर गए जिंदगी देते, करोड़ों साल गुजर गए सूरतें सीरतें तकसीम करते, आंखें तकसीम करते, जुबान तकसीम करते, लब तकसीम करते करते आज तक मालिक के खजाने में जर्रा बराबर कमी नहीं आई। यह है तौहीद के अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं। दुनिया में तो कोई तुम्हें नजर आते हैं शिरक की लानत में बड़े जल्दी गिरफ्तार हो जाते हो, मर्द भी औरत भी पढ़े लिखे भी। और यूं अकल काम नहीं करती कि जो खुदा माँ के पेट में तंदुरुस्ती देता है, आंखें देता है, कान देता है, नाक देता है, जुबान देता है, वो बाहर तेरा इंतजाम नहीं कर सकता। फरमाया यख्लुकुकुम फी बुतूनि उम्महातिकुम खल्कम मिन बादि खल्किन फी ज़ुलुमातिन सलासात। अल्लाह फरमाते हैं वो जालिम जवान होकर बकवास करता है, डरिया बन गया, कम्युनिस्ट बन गया, आज मेरी कुदरत को नहीं मानता, मैं तो तुझे 3 अंधेरों में पालता रहा। माँ के पेट का अंधेरा, रहम का अंधेरा, जिल्द का अंधेरा, मैंने तेरी वहां खबरगिरी की, तेरी भूख का मुझे पता चला, तेरी प्यास का मुझे पता चला, तेरे दुख दर्द का पता मुझे चला। कोई नहीं जानता था, कोई नहीं जानता था। ज़ालिकुमुल्लाह रब्बुकुम लहुल मुल्क, सब ये तेरे अल्लाह को पता है। अल्लाह फरमाते हैं आज तो तू पानी नलके से पीता है, कुएं से पीता है, बोतलें पीता है, शरबतें पीता है, जूस तरह तरह के लस्सी दूध वगैरह पीता है। पता है माँ के पेट में तेरा इंतजाम किसने किया? दादी ने नहीं, नानी ने नहीं, बाप ने नहीं, माँ ने नहीं, रिश्तेदार नहीं, पीर ने नहीं, फकीर ने नहीं, कलंदर ने नहीं, नबियों ने नहीं, पैगंबरों ने नहीं। तुझे भूख लगने लगी, किसी को भी पता नहीं, मैं रब को पता चल गया। तू मेरा बंदा, मैं तेरा खुदा, मैं पता ना करूं तुझे संभालेगा कौन? सुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर
فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ اللہ فرماتے ہیں ماں کے پیٹ میں کھانے کا انتظام میں نے کیا، پینے کا انتظام میں نے کیا، اس وقت انتظام کیا، تیرے پیٹ کے اندر ایک پائپ فٹ کر دیا، اس کے ذریعے غذا پہنچائی۔ وہ خوراک نجس تھی، پلیت تھی، ناپاک تھی، میں نے روزی پہنچا دی، پیٹ میں پائپ فٹ کر کے تیرے منہ کو پاک رکھا، تیری زبان کو پاک رکھا۔ دنیا میں آ کر نماز پڑھے گا، قرآن کریم کی تلاوت کرے گا، درود پاک پڑھے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ، کلمہ طیبہ پڑھے گا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ فرماتے ہیں میں نے تیرے منہ کو پاک رکھا، پلیت نہیں ہونے دیا، اور ظالم ماں کے پیٹ میں نے پلیت نہیں ہونے دیا، ماں کے پیٹ میں حرام نہ کھانے دیا، نجس تیرے منہ کے قریب نہ آنے دیا، پلیت تیری زبان کے قریب نہ آنے دیا۔ اب نوجوان ہو کر شرابیں پیتا ہے، حرام کھاتا ہے، تیری مرضی۔ خوراک بھی پہنچا دی، تیرا منہ بھی پاک رکھا، تیری زبان بھی پاک رکھی، حرام کھانے کا عادی نہ بن جائے، بدماش بن کر نہ پیدا ہو۔ ارشاد گرامی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ پاک فرماتے ہیں تو دنیا میں پیدا ہو گیا، ماں نے اور دائی نے مل کر وہ پائپ کاٹ دیا، وہ روزی کا ذریعہ کاٹ دیا، اب کیسے روزی جائے، کیسے خوراک اندر جائے؟ بچہ ہے نومولود، زردہ کھانے کے قابل نہیں، پلاؤ کھانے کے قابل نہیں، حلوہ شریف نہیں کھا سکتا، بالکل معصوم بچہ ہے، کیا انتظام ہو؟ اللہ پاک فرماتے ہیں بلایا نہیں، اگر ماں کے پیٹ میں نے سنبھالا تو ماں کی گود میں بھی میں ہی سنبھالوں گا، ماں کی گود میں بھی میں ہی سنبھالوں گا۔ توحید پکا کے لے جا، نہیں تو نہ نماز کام آئے گی نہ روزہ کام آئے گا، سب برباد ہو جائیں گے شرک کی وجہ سے۔ اللہ پر ایمان رکھ، فرمایا ماں کی گود میں سنبھالوں گا۔ اس طرح فرمایا صوبائی حکومت کی منظوری کے بغیر، مرکزی حکومت کی منظوری کے بغیر، اسمبلی کی منظوری کے بغیر، وزیروں کی منظوری کے بغیر، صدر کی منظوری کے بغیر میں تجھے کیسے بھلاؤں؟ تو میرا بندہ، میں تیرا خدا۔ میں نے تیری ماں کی چھاتی میں 2 نہریں دودھ کی جاری کر دی، اور ایسی نہریں جب چاہے چلا۔ اگر ماں کو ٹیلی فون ہی کرنا پڑتا کہ جی اب بچہ سیر ہو گیا بند کر دو، تو جتنی کمائی تھی ساری یہ ایس ڈی او اور شیر اور یہ افسر ہی کھا جاتے، سارے غریب بھوکے مرتے۔ اللہ نے فرمایا نہر چلانے کے لیے بھی ٹیلی فون کرنے کی ضرورت نہیں، درخواست دینے کی ضرورت نہیں، وائرلیس سیٹ کی کوئی ضرورت نہیں۔ ٹیلی فون تمہارے دنیا کے لیے، وائرلیس تمہارے لیے، ٹیلی گراف تمہارے لیے، سو انتظام داخلے بینک سب تمہارے لیے، مگر یہ معصوم بچہ ہے، میرا بندہ ہے، میں نہ سنبھالوں تو کون سنبھالے گا؟ فرمایا میرے بندے نہر کے کنارے پہ منہ لگانا تیرا کام ہے، نہر چالو کرنا میرا کام ہے۔ منہ لگا، صرف منہ ہٹا، نہر بند۔ کیا قربان جاؤں اس کی نعمتوں کے، اس نے پروردگار جو ٹھہرا، رب جو ہوا۔ فرمایا اگر یہ نہر بند کرانے کے لیے کاک مول خریدنے پڑتے تو باپ کی ساری کمائی اسی پہ لگ جاتی۔ دیکھتے نہیں ہو یہ نپل چوسنی بازاروں میں، چائنا کی بنائی ہوئی نپل چوسنی 3 دن کے بعد خراب، امریکہ والوں کی بنائی ہوئی 4 دن کے بعد خراب، اور پاکستان والوں کی بنائی ہوئی بنانے سے پہلے ہی خراب۔
اپنا کلمہ گو ہے، ہر کام کلمہ پڑھ کے کرتے ہیں. جب تک بدماشی نہ کریں ہمارے اسلام کا حق ادا نہیں ہوتا. جب تک ملاوٹ نہ کریں مسلمان کا پیٹ بھرتا ہی نہیں، اور بڑھتا تو پھر بھی نہیں. قرآن کہتا ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. فرمایا قبر میں آ جاتا ہے کھوپڑی بھرتی نہیں. کروڑا پتی جو ہے اس کو دوسرا کروڑ چاہیے، لاکھ پتی جو ہے اس کو دوسرا لاکھ چاہیے، اربا پتی جو ہے اس کو دوسرا ارب چاہیے. کون مانگے، کون شکر ادا کرے؟ اللہ پاک فرماتے ہیں میرے بندے تو غریب کا بیٹا، مزدور کا بیٹا، تمہارے یہاں تیری ماں کہاں سے ریفریجریٹر لاتی، فریج کہاں سے لاتی، تھرموس کہاں سے لاتی؟ امیروں کے یہاں تو بڑے بڑے گرم دودھ کے انتظام ہے. جب بچہ رویا گرم گرم دودھ پلا دیا. فرمایا تجھے کیا معلوم ہے پو کا مہینہ، سردی کا موسم ہے، یخ موسم ہے، برف باری ہو رہی ہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، بارش بھی برس رہی ہے. رات کی 12 بجے بھی اگر تو نے ماں کی چھاتی کو منہ لگایا، مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں نے گرم گرم دودھ پلایا. میں نے تیری ماں کی چھاتی کو ہی تھرموس بنا دیا. تو وزیر کا بیٹا تھوڑا ہی ہے، تو ڈی سی ایس پی کا بیٹا تھوڑا ہی ہے. تو ایک مزدور کا، چوکیدار کا، ریڑی والے کا، کتا ریڑی والے کا، رکشے والے کا بیٹا ہے. میں نے تو تیری ماں کی چھاتی کو تھرموس بنا دیا. اور کبھی کبھی چینی کی بڑی قلت ہو جاتی ہے تو فرمایا ماں اپنی چائے کے لیے چینی لایا کرے، تیرے باپ کے لیے چینی شکر لایا کرے، خریدا کرے، ڈیپو پہ جایا کرے، دکانوں سے لیا کرے، حلوے کے لیے چینی خریدو، کھیر کے لیے خریدو، اور چائے کے لیے چینی خریدو. پر مجھے اپنی کبریائی کی قسم 2.5 برس تک تو نے ماں کا دودھ پلایا، میں نے تیری ماں کے چھاتی میں شوگر مل قائم کر دیا. ایک دن بھی پھیکا دودھ نہیں پلایا. اندر ہی اندر میں نے ضرورت کے مطابق میٹھا بنا کر کے ملا کر تجھے کھیر پلایا. جو خدا ماں کی چھاتی میں شوگر مل قائم کر دے، جو خدا ماں کی چھاتی کو تھرموس بنا دے، جو خدا ماں کی چھاتی کو ریفریجریٹر بنا دے، وہ خدا کہتا ہے آ میری عبادت کر، میرا قرآن پڑھ، میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو مان، فرمان کو مان. ایوں کہتا رہے ہر وقت سر بسجود مگر، سر بسجود مگر عزم میں پختگی نہیں، سر بسجود مگر عزم میں پختگی نہیں. اور قائل بندگی تو ہوں قابل بندگی نہیں، اور قائل بندگی تو ہوں قابل بندگی نہیں. او میری پروردگار کیا ٹھکانہ میرے گناہوں کا، کیا ٹھکانہ میرے عیبوں کا، کیا ٹھکانہ میری برائیوں کا. زمین و آسمان کا خلا پر ہو جائے بڑا شرمندہ ہوں، بڑا سیاکار ہوں، بڑا گناہگار ہوں، تیرے کرم کے امیدوار ہوں. خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے کوٹھے پہ بیٹھ کر قرآن مجید کی تلاوت شروع فرما دی، جہنم کا ذکر آ گیا. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق. جلا دینے والا عذاب، تباہ و برباد کر دینے والا عذاب. کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلود غیرها لیذوقوا العذاب. خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ اللہ کے خوف سے ڈر کر، اللہ کے قہر سے ڈر کر اتنے روئے کہ پرنالے سے نیچے ٹپکنے لگا.
तुझे तो यकीन नहीं आएगा, तेरे दिमाग में खुदा का कहर कभी आया ही नहीं, तू कभी रोया ही नहीं। तुझे क्या पता, रोने वालों की आंखें गल गई, रुखसारों पे बह बह कर आंसुओं ने नालियां बना ली थी सहाबा किराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन के। एक आदमी नीचे से गुजरा, उसके पटके पे कतरे टपके, नाराज होकर कहने लगा, ओए कौन है, कोठे पे मेरा कपड़े पलीत कर दिए। आवाज आई, मैं हसन बसरी के आंसुओं का पानी है, मैं हसन बसरी के आंसुओं का पानी है। वो बेकदर दान था, घर गया, बेटी को कहने लगा, ये मेरी पगड़ी, ये मेरा साफा संभाल कर रख दे, धोना नहीं, जब मेरी मौत आ जाए मेरे कफन में रख देना। अल्लाह मेरा पूछेगा दुनिया से क्या लाया, अर्ज करूंगा मैं रो नहीं सका, एक रोने वाले की आंसुओं की टपकी हुई पगड़ी साथ लेके आया हूं। इसी को इसीलिए फरमाया, तुमने रोजा रखा मेरे लिए, हर इबादत का बदला फरिश्तों से दिलवाएंगे, नमाज का बदला फरिश्तों उठो महलात दे दो, सोने चांदी के मकान दे दो, मुझको अंबर जाफरान के गारे के बने हुए महलात दे दो, इतनी नहरें दे दो, इतने मकान दे दो, इतनी हूरें दे दो, ज़कात के बदले में ये दे दो, खैरात के बदले में वो दे दो, जितनी भी इबादत है सारियों का बदला फरिश्तों से दिलवाएंगे। जब आएगी रोजे की बारी, जब रोजे की बारी आएगी, अल्लाह फरमाएंगे फरिश्तों रोजे का बदला देना तुम्हारे बस का कहां है, रोजे का बदला जन्नत में कहां है, रोजे का बदला महलात में कहां है, रोजे का बदला जन्नतुल फिरदौस में कहां है। मेरे बंदे ने रोजा मेरे लिए रखा, उसका बदला भी मैं अपने हाथों से दूंगा। रोजे की जज़ा, रोजे का बदला, रोजे का सवाब मैं अपने हाथों से दूंगा। और एक रिवायत में यहां तक फरमाया, दूंगा क्या, रोजे के बदले में मैं रब की जात मौजूद है, मांग क्या मांगता है, ओए ओए ओए, देना लेना क्या, फरमाया मैं हूं, रोजे की जगह मैं हूं, रोजे का बदला मैं हूं, रोजे की फजीलत मैं हूं, रोजे की जगह देने वाला मैं हूं, मेरी जात मौजूद है, मांग क्या मांगता है। जो रोजे नहीं रखते उन्हें क्या कदर, उन्हें तो पता ही नहीं ना। कई सफर में बीमारी में सोच लेते हैं यार कज़ा रख दूंगा, कज़ा ही निकाल दूंगा। ये मसला हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने समझाया। किसने? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने समझाया। ये जो दिल तसल्ली कर लेता है ना, सफर है कज़ा निकाल दूंगा, सफर है बीमारी है कज़ा कर दूंगा, ये है। हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी ने एक रोजा कज़ा कर दिया, एक आदमी ने रमजान के महीने में रोजा कज़ा कर दिया, फिर उसकी कज़ा निकालने के लिए रोजे रखने लगा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की जुबान से ये मालूम हुआ और रिवायत के ये अल्फाज हैं कि सर्दी गर्मी एक दिन भी ना छोड़े, 100 बरस तक रोजे रखता रहे। हजरत अली कसम खा के फरमाते हैं रमजान के रोजे की बरकत को फिर भी शामिल नहीं हो सकता। 100 साल कभी भी तर्क ना करे, सर्दी गर्मी सफर हदर रखता रहे, रखता रहे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का यह फैसला है, 100 साल रखने के बाद भी रमजान के एक रोजे में जो बरकत मिलनी थी, जो रहमत मिलनी थी, जो अल्लाह की करीमी हासिल होनी थी, वो 100 साल के बाद भी नहीं हो सकती। इसलिए क्या मालूम है अल्लाह पाक कितनी करीमी फरमाने के लिए तैयार हैं। इस माह मुबारक में नमाज का सवाब 27 गुना 700 गुना बढ़ा दिया जाता है। नफिल का दर्जा फर्ज के बराबर और फर्ज 700 फर्ज के बराबर। एक मर्तबा सुभान अल्लाह को 700 मर्तबा सुभान अल्लाह कहने का सवाब। इसलिए मुझे शिकवा है मर्दों से औरतों से कि रमजान के कई रोजे चले गए,
काम भी करो, कपड़े की सिलाई भी करती रहो, बर्तन भी धोती रहो, रोटी पकाती रहो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम, इस्तिग़फ़ार, दुरूद शरीफ, जुबान कुछ ना कुछ करती रहे। मगर ये मैंने बयान कर दिया और आप लोगों ने सुन लिया, है बड़ा मुश्किल। हाँ, छोकरी काम करती हुई या लड़के काम करते हुए क्या नहीं करेंगे, जब 80 साल का बुढ़ा भी बैठा हुआ ले बड़े मियां कब्र की तैयारी कर रहे हैं, कब्र में लटकें लटक रही हैं और कंजरी अंदर घुसी हुई है। बाद मर्तबा तो मुंह से ढोलक भी बड़े मियां बजाते हैं, नहीं उंगली पैर कुछ न कुछ मारते रहते हैं। कौन सा वक्त आएगा तेरा तैयारी करने का। फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बनी इसराइल में 3 आदमी थे, बनी इसराइल में 3 आदमी थे, अल्लाह ने उन तीनों को आजमाना चाहा। एक कोढ़ी था, एक सर से गंजा था, एक आंखों से नाबीना और अंधा था। अल्लाह पाक ने फरिश्ते को भेजा कि इनको जाके आजमाओ, देखो इन्हें। अल्लाह का नूरी फरिश्ता सबसे पहले कोढ़ी के पास आया और कहने लगा तेरा क्या हाल है। उसने कहा बुरा हाल है, सब लोग मुझसे कराहत करते हैं, घिन करते हैं, मेरे करीब कोई नहीं बैठता, मेरे नजदीक कोई नहीं आता, बड़ा तंग हूं, बड़ा परेशान हूं, बहुत जिंदगी तलख है। क्या अगर अल्लाह तुझे अच्छा कर दे? कहने लगा वाह जी वाह सुभान अल्लाह, इतना शुक्र अदा करूं सजदे से सर उठाऊंगा ही नहीं, सजदे से सर उठाऊंगा ही नहीं। फरिश्ते ने उसके बदन पे हाथ फेर दिया, वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो गया, खैर आ गई। फिर इसके बाद फरिश्ते ने अल्लाह के हुक्म से पूछा कि अब तो तू ठीक हो गया, तुझे माल कौन सा प्यारा है? कहने लगा जी गाय। ऊंट मांगा इस कोढ़ी ने कि मुझे तो ऊंट का माल बड़ा प्यारा है। तो एक गाभन डाची उसको दे दी और फरिश्ते ने दुआ की अल्लाह इसमें बरकत अता फरमाए। फिर वो फरिश्ता गंजे के पास गया और जाके कहने लगा क्या हाल है तेरा? कहने लगा बहुत बुरा हाल है, सारी रात सारा दिन सर खुजाते खुजाते मर गया हूं, लोग भी घिन करते हैं, कराहत करते हैं, नाम भी मेरा छुप गया, गंजा गंजा करके सब बुलाते हैं। अच्छा अगर तुझे अल्लाह पाक तंदुरुस्त कर दे? कहने लगा सुभान अल्लाह क्या बात है, मैं उसका बड़ा शुक्रगुजार बंदा बनूंगा। फरिश्ते ने उसके सर पे हाथ फेर दिया, वो खैर आ गई, तंदुरुस्त हो गया। और उससे पूछा तुझे क्या माल प्यारा है? कहने लगा गाय का माल बड़ा प्यारा है। एक गाभन गाय उसको अल्लाह के हुक्म से दे दी और दुआ फरमाई अल्लाह इसमें बरकत डाले। फिर उस तीसरे नाबीना अंधे के पास गया फरिश्ता और जाके कहने लगा क्या हाल है तेरा? उसने कहा बड़ा खराब है, ठोकरें खाता हूं, टकरें लगती हैं, धक्के खा रहा हूं, बड़ी तलख जिंदगी है, बड़ा परेशान हूं, क्या अगर अल्लाह पाक तुझे निगाह दे दे? उन्होंने कहा अल्लाह का शुक्र अदा करूंगा। फरिश्ते ने आंखों पे हाथ फेर दिया, वो ठीक हो गया। अब उससे पूछा कि तुझे क्या माल प्यारा है? कहने लगा जी अपने को तो बकरी बड़ी प्यारी लगती है। तो एक गाभन बकरी उसके हवाले कर दी और फरिश्ते ने दुआ मांगी या अल्लाह इसमें बरकत डाल। अब तीनों के तीनों तंदुरुस्त भी हो गए और माल तीनों का इतना बढ़ गया कि उसके तो ऊंटों से जंगल भर गए और उस गंजे की गाय से जंगल भर गए और उस अंधे की बकरियों से जंगल भर गए, माला माल हो गए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करो मैं और ज्यादती करता हूं। वलाइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है।
پھر وہ میں نعمت چھین لیا کرتا ہوں، سلب کر لیتا ہوں۔ کوئی سال 2 سال کے بعد اللہ پاک نے فرشتے کو حکم دیا کہ جا بھائی انہیں آزما کے آپ دیکھ کے تو وہ کیسے میرا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے فرشتہ کوڑی کے پاس گیا جو پہلے کوڑی تھا، فقیر بن کے، اور جا کے کہنے لگا اس پروردگار کے نام پہ تجھ سے کچھ مانگتا ہوں، بڑا غریب ہوں، بڑا نادار ہوں، بڑا ہی مفلس ہوں، اس رب کے نام پہ مانگتا ہوں جس نے تجھے کوڑی سے تندرستی عطا کی۔ لوگ تجھ سے گھن کیا کرتے تھے، کراہت کیا کرتے تھے، نفرت کیا کرتے تھے، جس رب نے تجھے اعلیٰ درجے کی کھال دی، صورت بخشی، یہ مال دیا، میں غریب ہوں، مسافر ہوں، گھر میرا دور ہے، مجھے کہ میری کچھ امداد کرو، ایک آدھا جانور دے دو، بیچ کر میں گزارا کرتا ہوا گھر پہنچ جاؤں۔ کوڑی آیا لاٹھی لے کر اور کہنے لگا پھر کہیے وہی لفظ۔ اس نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا دیکھ کوڑی ہوگا تو، کوڑی ہوگا تیرا باپ، مجھے کوڑی کہتا، لڑائی ہو جائے گی یہاں، ماروں گا یہ کروں گا، میں کوڑی کیوں ہوتا؟ اور تو کہتا ہے یہ مال خدا نے دیا، یہ تو باپ دادے سے مال چلا رہا ہے، پشتوں چلا رہا ہے یہ تو۔ جی آج کل نہیں کئی لوگ آنکھ دینے، اللہ پاک نے تھوڑا جا آسو۔ اللہ کا فرشتہ واپس ہونے لگا اور کہنے لگا اگر تو جھوٹ بولتا ہو خدا تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا۔ اگر تو نے جھوٹ بولا خدا تیرا مال چھین لے، تجھے ویسا ہی کر دے جیسے تو پہلے تھا۔ اب میں نے پہلے بتایا نا، دیر کیا لگتی ہے، بس سکنٹ نہیں لگا، وہی کوڑی کا کوڑی، سارے اونٹ مر گئے، ایک لمحہ میں جنگل بھر گیا مرو، تمام چیزیں برباد ہو گئی۔ یہی تو ہے والا ان کفرتم ان عذابی لشدید، فرمایا فکفرت بانعم اللہ، جو میری نعمت کی ناشکری کرے، کفران نعمت کرے، فاذاقها اللہ لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون۔ اللہ فرماتے ہیں پھر میں بھوک کا عذاب بھیج دیتا ہوں، لباس کا عذاب دے دیتا ہوں، ننگا کر دیتا ہوں، ننگا۔ چنانچہ کوڑی صاحب جو تھے دیر نہ لگی، آن کی آن میں پھر ویسے کے ویسے ہو بیٹھے۔ علماء نے لکھا ہے حدیث پاک کی شرح کرتے ہوئے، پھر تو وہ تیری آواز دی ارے اس فقیر کو ڈھونڈ کے لاؤ کہاں ہے، ہاں اس فقیر کو تلاش کرو کہاں ہے، مگر وہ فقیر واپس آنے والا نہ تھا۔ اس لیے میں کہا کرتا ہوں خیرات دو یا نہ دو، کسی کا منہ نہ چڑھاؤ، کسی کو دھکا نہ دو، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، جھڑکا نہ دیا کرو، اور تیرے پاس ہے تو دے دے، ورنہ تو میاں معاف کر بس، اور کیا ہے۔ کئی لوگ ہمارے کبھی ساری عمر میں ایک آنا نہیں دیا ہوگا، اور جہاں کوئی عورت مانگتی دیکھیں گے مرد، بولے انہوں نے ڈھنگ بنا رکھا، یہ سارا دن گوتھلا بھر لیں پیسوں کا، یہ اور برتلے تیرے باپ کے تو نہیں، تو نے تو نہیں دیے نہ کبھی، تو نے دیے ہوں تو واپس لے لے۔ بے شمار لوگ ایسے ہیں جو یوں ہی سڑتے رہتے ہیں۔ تو فقیر کو تلاش کرنے کے لیے بڑی آوازیں دی، ارے بھائی بلانا، ارے بھائی پکڑنا، ارے بھائی تلاش کرنا، مگر وہ فقیر کوئی بستی کا تو تھا نہیں جو شام کو پھر اس کے پاس جا بیٹھیں گے، وہ تو اللہ کی یہاں سے آیا تھا، فرشتہ تھا گیا۔ اور اللہ نے اپنے نبی کو یہ باتیں اس لیے بتائی ہے پہلے لوگوں کی، تاکہ یہ امت ہوشیار رہے، وہ ایسی غلطی نہ کر بیٹھے۔ پھر وہی فرشتہ گنجے کے پاس گیا، پھٹے پرانے کپڑے جا کے کہنے لگا فقیر ہوں، نادار ہوں،
مفلسوں غریبوں میں نے، اور دیکھو کمال، یاد بھی تو دلا رہا ہے وہ، پھر بھی نہیں آدمی مانتا. فرشتہ کہتا ہے میں غریب ہوں، فقیر ہوں، میں نے سنا تو گنجا تھا، لوگ تجھ سے بڑی کراہت کیا کرتے تھے، بڑی گھن کیا کرتے تھے. جس خدا نے تیرے گنج کو دور کیا، تو غریب تھا، تجھے مالدار بنایا، اس اللہ کے نام پہ ایک گائے مانگتا ہوں جس کو بیچ کر میں اپنے گھر پہنچ جاؤں. دیکھو یاد بھی تو دلا رہا ہے کہ یوں تھی بات، پھر بھی کھوپڑی میں نہیں آتی. یہ جو کھوپڑی ہے نا، کھوپڑی جب یہ بگڑتی ہے نا، پکی ہوئی ہنڈیا کبھی نہیں سدھری، بگڑی ہوئی کھوپڑی کبھی نہ مانی. بگڑی ہوئی کھوپڑی قرآن نہیں ماننا کرتی، نبی کا فرمان نہیں ماننا کرتی، خدا کے قہر سے اور الٹے چلا کرتے ہیں. فرشتے نے کہا نا تو گنجا تھا، تو کہنے لگے اوے منہ سنبھال کے گل کر، دساں تینوں گنجا کس نے آکھ دے ہوندے ہیں. اچھا چل تو گنجا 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 گنجا، تو نہ گنجا، تیرا پیو گنجا ہوئے گا، میں گنجا کیوں ہوتا کہ میں نے سنا ہے تو بالکل غریب تھا، اللہ نے تجھے مال دیا. میں کہا جا جا، باپ دادے سے مال چلا رہا، اللہ نے مال دیا، اللہ یہاں گائے کو چرانے آتا ہے. بس فرشتہ واپس ہوا اور مڑتا ہوا کہنے لگا اگر تو اپنی بات میں جھوٹا ہو، خدا تجھے ویسا ہی کر دے جیسے تو پہلے تھا. بس اتنا کہنے کی دیر تھی، پھر وہاں بھی وہی ہوا، پہلے والا کوڑی والا حشر. ساری گائے مر گئی اور وہ اچھی کھال جو تھی وہ چلی گئی. وہ گنج پھر تشریف لے آیا، حضرت پھر گنجے کے گنجے، سر میں کھاج اٹھی نا، یوں کھجایا. وہ کہنے لگا پکڑیو پکڑیو، فقیر کدھر گیا ذرا اس کو، یار فقیر کہاں تھا، تھا پھر چلا گیا. یہ کہانی نہیں ہے، حدیث پاک کا واقعہ. یہ سرکار مدینہ سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہوا ہے. یہ پھر وہی فرشتہ اندھے کے پاس گیا، نابینے کے، اور جا کے کہنے لگا اللہ والے میں نے سنا ہے تو بڑی ٹھوکریں کھایا کرتا تھا، بڑی ٹکریں لگتی تھی، بڑے دھکے آیا کرتے تھے، اللہ نے تجھے دوبارہ نگاہ بخشی، تو نے دنیا دیکھی، ٹھوکروں سے بچا، ٹکروں سے بچا، دکو دھوڑوں سے بچا، اور میں نے سنا تو بڑا غریب تھا، اللہ نے تجھے مالدار کر دیا. میں غریب ہوں، میں نادار ہوں، میں مفلس ہوں، وطن سے دور ہوں، میں فقیر ہوں، مجھے بکری دے اللہ نام پہ، میں اسے بیچ باچ کر اپنے گھر تک پہنچوں، تیرے لیے دعا کروں گا. حدیث میں ہے کہ وہ اللہ والا آگے بڑھا اور اس فقیر کا ہاتھ پکڑ کے کہنے لگا جو کچھ تو نے کہا سچ کہا، بڑی ٹھوکریں کھائی، بڑی ٹکریں کھائی، لوگوں کے پیروں میں رلا، لوگوں کے ٹھوکروں میں رلا، اس مالک کا احسان ہوا، اللہ نے دوبارہ نگاہ دی، یہ دنیا میں نے پھر دیکھی، اور مالک کائنات کی قسم ہے میں کئی دن کے فاقے کاٹا کرتا تھا، اللہ نے یہ مال دیا ہے، میری طرف سے اجازت ہے سارا ہی لے جا، سارا ہی لے جا، جو ذات پہلے دے سکتی تھی وہ اور دے دے گا، تو اپنا کام کر، 10 بکری لے جا، 100 بکری لے جا، 50 بکری لے جا، جتنا تیرا دل چاہے اتنی لے جا، تیرا دل کرے ساری لے جا، اور تو اس کے نام پہ مانگے جس نے یہ سب کچھ دیا. میں انکار کروں، میں ڈوب کے نہ مر جاؤں؟ کوئی میرے انکار کی گنجائش نہیں. اس مال کا مالک وہی ہے جس کے نام پہ تو نے مانگا ہے، میں مالک ہوں ہی نہیں، یہ میرا ہے ہی نہیں، اسی کی عطا ہے، اسی کی نعمت ہے، اسی کی بندہ نوازی اور مہربانی ہے. بس فرشتے نے وہیں کھڑے ہو کر اعلان کر دیا کہ اللہ کو فقط تم تینوں کی آزمائش مقصود تھی، نہ اللہ بھوکا، نہ میں ننگا، نہ میں مسافر، نہ میں غریب، اللہ کو آزمائش تھی تمہاری، وہ دونوں فیل ہو گئے، مارے گئے، تو اللہ کے امتحان میں پاس ہو گیا. بکریاں تجھے مبارک ہو، نگاہ تجھے مبارک ہو، دولت تجھے مبارک ہو، مجھے کچھ نہیں چاہیے. تو بات ہے ساری یقین کی.
آج ہمیں اپنے دماغ پہ یقین ہے، اپنی آنکھوں پہ یقین ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ ہمیں یقین نہیں۔ اگر یقین آ جائے خدا کی قسم یہ ہماری دنیا جو ہے یہ جنت بن جائے، یہ جنت بن جائے۔ اور بن گئی کتنے لوگوں کی، دنیا ہی میں لوگوں نے